तो फिर एक ही बीवी पर इक्तिफा करो। अल्लाह साफ कह रहा है अगर इंसाफ नहीं कर पाओगे तो एक ही करो, क्योंकि अगर पहली बीवी इस बात से नाराज है, गुस्सा है, तो ये काय का इंसाफ है। इससे तो आयत की बेहुरमती हुई। ये आयत उस वक्त नाजिल हुई जब मक्का में जंग की वजह से मर्द कम और औरत ज्यादा थी, तो दो दो तीन तीन चार चार शादी कर सकते थे, लेकिन अगर इंसाफ नहीं कर सकते तो एक ही करो। लेकिन इन्होंने अपनी अय्याशियों के चक्कर में लड़कियों को खिलौना समझ रखा है। हदीस में आया औरत के बारे में अल्लाह से डरो, क्योंकि तुमने उन्हें अल्लाह की अमानत के तौर पर कबूल किया है। रसूल अल्लाह ने औरत को अल्लाह की अमानत कहा है। अमानत का मतलब है ऐसी चीज जो अल्लाह ने तुम्हें जिम्मेदारी के तौर पर दी है। इसका मतलब है उसकी इज्जत की हिफाजत करना, उन पर नाइंसाफी ना करना, उसके हुकूक अदा करना, उसकी जरूरियात का ख्याल रखना। लेकिन अफसोस औरत को हमेशा पीछे रखा जाता है, उनको कमजोर और बेअकल समझा जाता है। लेकिन ये हमारे दीन का हिस्सा नहीं। ये कुरान हमें औरत की इज्जत करना सिखाता है और नाइंसाफी से बचाता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ुल जाअल हक़्क़ु वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबिय्युल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आजकल एक वीडियो सोशल मीडिया और न्यूज़ चैनल्स पे बहुत ज़ोरों शोरों से चलाया जा रहा है कि एक आदमी ने बिना अपनी बीवी की इजाज़त से दूसरी शादी कर ली। मेरा मौजू वो नहीं है, उनके घर का मामला है, जो उनको ठीक लगे ना ठीक लगे वो करें। मेरा मौजू है ये लड़का जो कुरान की आयत का और कुरान की तफसीरात का अपने फ़ायदे के लिए अपने मुताबिक माना और मतलब निकाला है। तो आइए पहले इसका ये वीडियो देखते हैं, फिर इस पर जो भी चीज़ें इसने इस वीडियो में कही हैं उस पर हम बात करेंगे। बिना तलाक के दूसरी शादी इसलिए कर रहा है ताकि वो पहली बीवी को भी यूज करता रहे और दूसरी बीवी के भी साथ रहे। लेकिन लड़की चाहती है कि पहले मुझे तलाक दे फिर दूसरी शादी करे। इसके बारे में अल्लाह कुरान में फरमाता है, सूरह अन-निसा में आया, औरतों में से किसी से निकाह कर लो जो तुम्हें पसंद आए, दो दो से, तीन तीन से या चार चार। कि अल्लाह ताला ने मर्दों को ये इजाज़त दी है कि वो औरतों में से दो दो शादी करे या तीन चार शादी करे या चार शादी करे। वो उसकी पर्सनल चॉइस हो सकती है, आपकी पर्सनल चॉइस है, आपकी मर्ज़ी, आप एक करें, दो करें, चार करें, आप अपने हैसियत के मुताबिक आपको जितना समझ में आ रहा है उतना करें। अल्लाह ताला ने इजाज़त दी है, ज़रूरी इस शादी को नहीं कहा है। लेकिन आपने आगे इस आयत का मतलब क्या निकाला उसको देखते हैं। कर लो जो तुम्हें पसंद आए, दो दो से, तीन तीन से या चार चार से। हाँ, अगर तुम्हें ये खतरा हो कि तुम उन बीवियों के दरमियान इंसाफ नहीं कर सकोगे तो फिर एक ही बीवी पर इक्तिफा करो। अल्लाह साफ कह रहा है अगर इंसाफ नहीं कर पाओगे तो एक ही करो, क्योंकि अगर पहली बीवी इस बात से नाराज है, गुस्सा है, तो ये काय का इंसाफ है। इससे तो आयत की बेहुरमती हुई। जब तुम्हें ये डर हो कि उन बीवियों के दरमियान इंसाफ नहीं कर सकोगे, एक ही शादी करो। तो जब पहली बीवी इस चीज़ से नाराज़ हो तो वो इंसाफ कैसा हुआ। लेकिन आप अगर ध्यान से इसी आयत को पढ़ें, इसी में इंसाफ का माना आपको दिख जाएगा। जब उन बीवियों के दरमियान इंसाफ नहीं कर सकोगे, इंसाफ करने का माना क्या है कि जब वो शादी होगी तभी तो इंसाफ या ना इंसाफ़ी होगी। यानी उस शादी के बाद इंसाफ का मामला आ रहा है, शादी से पहले इंसाफ का मामला नहीं आ रहा है। आपने यहाँ पे इंसाफ से मुराद क्या लिया कि जब पहली बीवी नाखुश हो या उस रिश्ते से राज़ी ना हो तो आप दूसरी शादी नहीं कर सकते। आपने इस पूरी आयत का माना और मतलब ही अपने मुताबिक निकाल दिया। मैं क्यों कह रहा हूँ आपने अपने मुताबिक निकाल दिया, अभी मैं आपको समझाता हूँ। इंसाफ का यहाँ पे माना ये है कि अब आप अगर कोई सामान दो ला रहे हो तो आपके ऊपर ये फ़र्ज़ है कि आप अपनी दोनों बीवियों को बराबर दो, ये हुआ इंसाफ। आप अगर कपड़े ला रहे हो तो आपके ऊपर फ़र्ज़ है कि आप दोनों बीवियों को बराबर कपड़े दो। आप अगर एक बीवी को घर दे रहे हो तो आपके ऊपर फ़र्ज़ है कि आप दूसरी बीवी को घर दो, ये हुआ इंसाफ। ये इंसाफ बिल्कुल नहीं हुआ कि पहली बीवी अगर दूसरे रिश्ते से नाखुश है तो उसके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। इसलिए कि आपने इंसाफ को इमोशंस से लाके जोड़ दिया है। मिसाल के तौर पे आप किसी मुस्लिम इलाके के काजी हों और आपका बेटा किसी का कत्ल कर दे, तो आप यहाँ पे इंसाफ से क्या मुराद लेंगे? अल्लाह ताला का हुक्म मानते हुए आप बेटे को कत्ल का हुक्म देंगे, या आप इस इंसाफ से इमोशंस को मुराद लेंगे? यानी अल्लाह ताला ने और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि अपनी बेटों के साथ इंसाफ करो। तो यहाँ पे आप इंसाफ से ये मुराद लेंगे कि मेरे बेटे को तो अच्छा नहीं लगेगा, या मेरा बेटा इससे नाखुश रहेगा, मेरा बेटा इस फैसले से नाराज़ रहेगा, इसलिए ये उसके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। अब आप अपने मन से सोचें कि आप इस दोनों चीज़ों में इंसाफ किसको कहते हैं, इमोशंस को या असल जो इंसाफ है वो? यहाँ तक तो बात ख़त्म हो गई। अब आगे चलते हैं। गुस्सा है तो ये काय का इंसाफ है। इससे तो आयत की बेहुरमती हुई। ये आयत उस वक्त नाजिल हुई जब मक्का में जंग की वजह से मर्द कम और औरत ज्यादा थी, तो दो दो तीन तीन चार चार शादी कर सकते थे। लेकिन अगर इंसाफ नहीं कर सकते तो एक ही करो। लेकिन इन्होंने अपनी चलिए, आपने एक ठो और बात कही कि ये आयत उस वक्त नाजिल हुई जब मक्का में मर्दों की तादाद कम थी और औरतों की तादाद ज़्यादा थी। तो आपने यानी फ़िक़्ह पढ़ ली है, इस हिसाब से आपने ये कह दिया कि अभी के वक्त में ये आयत मनसूख हो गई है। आपने
2-4 سال پہلے اسلام قبول کیا، آپ پہلے دوسرے ٹاپکس پہ ویڈیو بناتے تھے، لیکن جب اسلامک ٹاپکس پہ آپ کے ویو آنے لگے تو آپ نے اسلامک ویڈیو بنانے شروع کر دیے ہیں۔ آپ کی میں کچھ پرانی ویڈیوز جو ابھی بھی آپ کے انسٹاگرام پہ موجود ہے وہ دکھا رہا ہوں، آپ پہلے دیکھ لیں، اس کے بعد آگے بات کرتے ہیں۔ تم کون سے والے راجپوت ہو؟ دیکھ بھائی، اللہ کے شکر سے ہم ہیں ٹھاکر والے راجپوت۔ میرے کچھ بھائی ٹھاکر لگاتے ہیں اور کچھ بھائی راجپوت۔ تو آپ نے یہ آپ کے نزدیک یہ منسوخ ہو گئی یہ آیت ابھی کے وقت میں، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو لڑکے مدرسے میں 15-15 20-20 سال اپنا وقت دیتے ہیں یہ پاگل ہیں یا کم عقل ہیں، جو آپ جیسے آتے ہیں 2-4 دن میں چیٹ جی پی ٹی اور اپنے حساب سے قرآن اور حدیث سے مسئلے نکال کے بیان کرنے لگتے ہیں؟ امانت کے طور پر قبول کیا ہے۔ رسول اللہ نے عورت کو اللہ کی امانت کہا ہے۔ امانت کا مطلب ہے ایسی چیز جو اللہ نے تمہیں ذمہ داری کے طور پر دی ہے۔ اس کا مطلب ہے اس کی عزت کی حفاظت کرنا، ان پر ناانصافی نہ کرنا، اس کے حقوق ادا کرنا، اس کی ضروریات کا خیال رکھنا۔ لیکن افسوس عورت کو ہمیشہ پیچھے رکھا جاتا ہے، ان کو کمزور اور بے عقل سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ ہمارے دین کا حصہ نہیں۔ یہ قرآن ہمیں عورت کی عزت کرنا سکھاتا ہے اور ناانصافی سے بچاتا ہے۔ اگر آپ اس گرین قرآن کو اپنی زندگی میں لانا چاہیں تو واٹس ایپ کریں، واٹس ایپ کا لنک بایو میں ہے۔ چلیے آپ نے آخر میں 2-4 ایموشنل باتیں کہہ کے آپ نے اپنی بات رکھ لی۔ خرابی آپ کے اندر نہیں ہے، خرابی ہے مسلمانوں کے اندر۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ ہاں ہم قرآن ترجمہ سے پڑھیں گے، اپنے مطابق اس ترجمے کا جو معنی نکلے گا وہ نکالیں گے۔ تو دیکھ لو تمہارے منہ پہ یہ تماچا ہے، جو اس نے اس آیات کا اپنے حساب سے معنی اور مطلب نکالے۔ میں اس سے گزارش کروں گا کہ تم توبہ کرو اور جا کے کسی بھی مفتیان کرام یا بڑے عالم دین سے اس مسئلے کے بارے میں پوچھو۔ تمہاری کوئی حیثیت نہیں کہ تم قرآن کی آیات کا اپنے مطابق معنی اور مطلب نکالو۔ آپ نے سنا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صرف سورہ بقرہ کو یاد کرنے میں، یعنی سورہ بقرہ کو سمجھنے میں 12 سال لگا دیے۔ آپ کو نہیں لگتا ان کو تو عربی بھی آتی تھی، عربی سمجھ میں بھی آتی تھی، پھر کیوں 12 سال انہوں نے لگایا؟ اگر کبھی وقت ملے گا تو اس بات پہ آپ سوچئے گا ضرور۔ اور اگر تمہارے اندر اتنا ہی جذبات بھرا ہے کہ اسلام کو لے کر یا اسلامک ٹاپکس کے اوپر میں ویڈیو بناؤں اور ایسے فقہ کے مسئلے میں بیان کروں، تو آؤ، میں تمہارا داخلہ مدرسے میں کرا رہا ہوں۔ 9 سال تم عالمیت کرو، اس کے بعد 3 سال تم افتاء کرو، اس کے بعد جا کے اسلام کے مسئلے بیان کرو، یا پھر اس مسئلے کو بیان کرنے سے پہلے ایک کسی بڑے عالم دین سے سیکھو۔ یہ بالکل ہمارے دین میں جائز نہیں کہ جو آئے اور اپنے معنی اور اپنے ایموشنز کے اوپر دین کے مسئلے بیان کرے۔ بالکل اور ریلیجنز کی طرح نہیں ہے کہ انہوں نے جیسا چاہا اپنے ریلیجن میں چینج کر دیا، لیکن قرآن اور حدیث اور اسلام یہ ایسی چیزیں ہیں جو جیسے پہلے صدی میں تھیں ویسے ہی آج بھی موجود ہیں، اور ان ساری چیزوں کا سب سے بڑا جو ذمہ دار ہے وہ ہمارے فقہائے کرام، ہمارے علماء کرام اور ہمارے عالم دین ہیں، جنہوں نے کسی بھی مسئلے میں اپنے فائدے کے لیے یا اپنے نقصان کے لیے کمپرومائز نہیں کیا۔ جیسے تم نے ویو کے چکر میں اور یہ ظاہر کرنے کے چکر میں کہ ہاں میں بہت بڑا عالم ہوں اور میں مسئلے بیان کر سکتا ہوں، اس چکر میں تم نے قرآن کی آیات کا غلط معنی اور غلط مطلب نکالا۔ پورے قرآن اور حدیث سے تم کہیں بھی یہ ثابت نہیں کرا سکتے ہو لڑکے کے اوپر ماں باپ کی بھی اجازت ہے نکاح کے لیے، لیکن تم نے کم عقلی کا بیان دیتے ہوئے جو اجازت ماں باپ کے اوپر بھی نہیں ہے وہ اجازت تم نے بیوی کے اوپر ٹھوک دی۔ تم سے گزارش کروں گا کہ تم اپنے اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کرو، اور جیسے تم نے یہ ویڈیو بنایا اسی طرح ایک ویڈیو بناؤ جس میں تم یہ کہو کہ میں معافی مانگتا ہوں، نہیں تو انشاءاللہ اس سے بھی آگے اس ویڈیو کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی۔ اور اگر تمہیں کوئی بھی ڈاؤٹ ہو اس چیز میں لے کر تو تم اس چیز پہ مجھ سے ڈیبیٹ بھی کر سکتے ہو۔ ابھی میں سینہ ٹھوک کے کہہ سکتا ہوں کہ ابھی میں مدرسے میں پڑھ رہا ہوں، لیکن تم سے زیادہ فقہ بتا سکتا ہوں۔ یہ جو تم نے 2-4 سال پہلے اسلام لایا اور جب دیکھا اسلامک ویڈیو پہ ویوز آ رہے ہیں تو اپنے من سے مسئلے مسائل بیان کرنا شروع کر دیے، یہ سراسر غلط ہے۔ یہ اور مذہبوں میں ہوتا ہوگا کہ اپنے حساب سے اپنے دین میں کسٹمائزیشن کر دیتے ہیں، لیکن اسلام بالکل ایسا دین نہیں ہے۔ اسلام ایک ایسا دین ہے جیسا پہلے دن یا پہلے صدی میں تھا ویسا آج بھی ہے۔ لوگوں کے ایموشنز کے اوپر دین ڈیسائیڈ نہیں ہوتا۔ اسلام جس قانون کے ساتھ پہلی صدی میں نازل ہوا تھا آج بھی وہ قانون ہے۔ تمہاری پرسنل چوائس ہے، تم 1 شادی کرو، 4 کرو،
جو تمہارے مطابق تم کو ٹھیک لگے وہ کرو. اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے, کوئی ضروری اس شادی کو نہیں کہا ہے. لیکن جو تم نے یہ بات کہی ہے کہ اپنی بیوی سے اجازت لے کر, یا تمہاری بیوی اگر ناخوش ہے تو کیسے اس کے ساتھ انصافی, یہ صرف ایموشنز کا ڈھونگ ہے, اور ایموشنز کے اوپر کوئی بھی ریلیجن, کوئی بھی دین نہیں چلتا ہے. ہاں, سب کو برا لگتا ہے. اب بات رہا لڑکیوں کی, تو تم سے گزارش کروں گا کہ کیمرے کے سامنے سے ہٹو, اپنے اس گھر سے باہر نکلو, اور جیسے عالم دین باہر عوام میں گھومتے ہیں ویسے گھوم کے ایک بار دیکھو باہر کے حالات کیسے ہیں. تب تمہیں نظر آئے گا کہ اللہ تعالیٰ نے 2-2 4-4 شادیوں کی اجازت دی ہے. ضروری نہیں کہا, یہاں پہ میں پھر کہہ رہا ہوں اجازت کیوں دی ہے. تمہیں دکھے گا کہ ایک لڑکی ہے 18 سال کی, شادی ہوئی, کسی وجہ سے دونوں میں نہیں بنی, طلاق ہو گئی, وہ گھر میں بیٹھی 35 سال کی ہو گئی. تمہیں دکھے گا کہ کوئی لڑکی 35 سال کی ہو گئی, صرف کم پیسوں کی وجہ سے اس کا نکاح نہیں ہوا. اس کے بارے میں فقہائے کرام نے لکھا ہے کہ ایک بڑے نقصان سے اچھا ہے کہ آدمی ایک چھوٹا نقصان سہ لے. یعنی جو ایک لڑکی کو اس چیز کا غم ہوگا, برا لگے گا, وہ ایک چھوٹا نقصان ہے ایک لڑکی کی زندگی برباد ہونے سے. لیکن تم یہاں پہ بنا علم سیکھے, بنا سیکھے سمجھے آ کے قرآن کے اور حدیث کے مسئلے بیان کرنے لگ گئے. تم سے پھر کہوں گا کہ اگر تمہارے اندر یہ جذبہ ہے تو آؤ, تم کو دین ہم سکھائیں گے, ہم تمہارا مدرسے میں داخلہ کرائیں گے. یا اگر اتنا وقت نہیں ہے تمہارے پاس تو کوئی بھی ویڈیو بنانے سے پہلے ایک عالم کو وہ ویڈیو دکھاؤ اور ان سے پوچھو اس میں کوئی خرابی تو نہیں, پھر ڈالا کرو ویڈیو. چلو, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمہیں عقل سلیم عطا فرمائے. اور جو ہمارے اس شوق ورڈ مسلمانوں کو یہ لگتا ہے کہ ہم صرف ترجمہ سیکھ کے ہدایت پہ جا سکتے ہیں, ان کو بھی اللہ تعالیٰ عقل سلیم عطا فرمائے, اور ہم سب کو علماء دین سے محبت کرنے کا جذبہ عطا فرمائے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.